تبلیغی جماعت کو لے کر کے ملاقات کی تھی، لیکن اقوات کھل کے آ گئی سامنے کے تبلیغی جماعت پر پابندی مستقل کیا گیا ہے، کچھ آپ لوگ ابھی تبلیغی جماعت کا سمرتھن کر رہے ہیں، اس کی حمایت کر رہے ہیں؟ پابندی لگا دی ان کو دہشت گردی کا دروازہ لگایا؟ میری معلومات یہ ہے کہ سعودی عرب میں پابندی نہیں لگی ہے، ہندوستان کی وہ پارٹیاں یا وہ لوگ جو دن کے اندر رہ رہے ہیں مسلمانوں کے خلاف، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سعودی عرب نے پابندی لگا دی تو ہم صبح ہوں گے۔ آج صبح بھی میں نے فون کیا، مجھے معلوم ہوا کہ پابندی نہیں لگی ہے، جماعتیں کر رہی ہیں، ہندوستان سے جماعتیں کر رہی ہیں، وہ فون سے کوئی پابندی نہیں ہے۔ میں خود پہ کہنا چاہتا ہے وہ اگر سمجھتے ہیں کہ یہ چیز ایسے ہو رہی ہے، لیکن یہ بتائیے پابندی لگی کہاں ہے؟ السلام علیکم، دینی تعلیمی سیاسی سماجی ملی خبریں جاننے کے لیے ندائے حق چینل کو سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو ہر نئی ویڈیو آسانی کے ساتھ پہنچ جائے گی۔ شکریہ۔